बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद और दुआ है कि आप लोग खैरियत से होंगे। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आगे से देख लेते हैं। 141 आयत तक हमने पढ़ा था और आगे से देख लेते हैं। कज़ालिका युबय्यिनु, खोल खोल कर बयान करता है अल्लाह लकुम, तुम्हारे लिए आयाती ही, अपनी निशानियों को, आयात को, लअल्लकुम, ताकि तुम अकल से काम लो। अल्लाह तुम्हारे लिए बामुहावरा इसी तरह अल्लाह खोल खोल कर बयान करता है तुम्हारे लिए आयात, अपनी आयात को, ताकि तुम अकल से काम लो। यानी अल्लाह को पहचानने के लिए उसकी कायनात निशानियों से भरी पड़ी है, और अगर तुम अकल वाले हो तो तुम देख लो कि क्या क्या जो है उसकी हिकमतें और क्या क्या उसकी निशानियाँ। अलम तरा, क्या नहीं देखा तुमने, इलल्लज़ीना, तरफ इन लोगों के जो खरजू, जो निकल गए, मिन दयारहिम, अपने घरों से, वहुम, और वो हज़ारों में, अलूफुन, हज़ारों में थे, हज़र अल मौत, मौत के डर से। फ़काला, तो कहा, लहुम, इनको, अल्लाह ने, मौत मर जो, सुम्मा, फिर अखियाहुम, इसने जिंदा किया, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, लज़ू फ़ज़लिन, बहुत फजल वाला है, अल्लाह से, लोगों पर, लेकिन अक्सर लोग जो है, अक्सर उन्नास से, अक्सर लोग ला यशकुरून, शुक्र अदा नहीं करते। ये जो है ना, ये आयत बनी इसराइल के खुरूज की तरफ इशारा करती है, जब वो मेरे हाल में फ़लस्तीन से निकल गए थे और किनानियों की हुकूमत थी और दुनिया में उनका कोई ठिकाना नहीं था और वो सहराओं में भटक रहे थे। तब हज़रत मूसा के ज़रिए अल्लाह ने उन्हें कहा था कि इन ज़ालिम किनानियों के ख़िलाफ़ जंग करो और उन्हें जो है अपनी पहले वो मतलब जंग की तरफ माइल नहीं थे, फिर अल्लाह ताला ने उन्हें कहा कि उनसे जंग करो, अपनी वो वापस लो। लेकिन जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है उन्हें जंग के लिए कहा तो उन्होंने बुज़दिली दिखाई। जब वो मौका था, उन्होंने जो है मौत के डर से जंग की तरफ रुजू ना किया। तो इस वाक़े की तरफ इशारा है। और फिर आज जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने कुरानी किताबों से पता चलता है कि वो 40 साल तक जो है सहराओं में भटकते रहे। यानी अल्लाह ताला ने उनको उनकी बुज़दिली की सज़ा दी और उनका कोई ठिकाना नहीं था, और बिलाखिर जो है कहीं जाके मामला ख़त्म हुआ जब उन्होंने जंग की और वापस लिया। वक़ातिलु, और जंग करो, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, वअलमू, और जान लो, अल्लाह समीउन अलीम, बेशक अल्लाह सुनने वाला, जानने वाला है। इसी तरह जो है जंग करो। अब किसको कहा जा रहा है? कुरैश को कहा जा रहा है कि वो जिनको जो इस्लाम कबूल कर लिया, उन्हें तरह तरह की अज़ीतें दी गई और उन्हें घर से बेदखल कर दिया गया, और मदीना में वो साल डेढ़ इसी तरह रहे। तो वो हर वक्त कहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हमें हुक्म दे, जंग करें। तो जब उन्हें जंग का वाक़तन हुक्म दिया गया तो उन्होंने, बाज़ लोग जो है उसमें से वो बुज़दिली दिखाने लगे और अपनी जो है डर को ज़ाहिर करने लगे। तो उनको ये मिसाल दी गई है कि जैसे अल्लाह ने 40 साल तक उनको भटकने के लिए छोड़ दिया था, अगर तुम अल्लाह की राह में जानो माल की कुर्बानी नहीं दोगे और दिल से, सिद्के दिल से अमल नहीं करोगे तो तुम्हारे साथ भी वो मामला पेश आ सकता है। मंज़ल्लज़ी, कौन है वो जो युकरिज़ु, कर्ज दे, अल्लाह को, कर्ज़न, कर्ज, हसना, अच्छा, फ़युदाइफ़हु, तो वो बढ़ा देगा इसको, लहू, इसके लिए, अज़आफ़न, कई गुना, कसीरातन, बहुत ज़्यादा। मंज़लज़ी, कौन है वो जो कर्ज दे अल्लाह को, अच्छा कर्ज, तो वो इस बढ़ा देगा इसको, इस बंदे के लिए कई गुना। जैसा कि हम जानते हैं कि जब हम अल्लाह की राह में देते हैं तो हमारे माल जो है दुगना होके या 9 गुना होके वापस आता है। तो ये अल्लाह के वादे हैं जो बिल्कुल बरहक हैं। तो अल्लाह ताला इस आयत में कह रहे हैं कि कौन है जो वो कर्ज दे अल्लाह को, यानी अल्लाह की राह में नेकी करो और माल खर्च करो और उसमें तुम्हारी अपनी नफसानी ख्वाहिशात का दखल ना हो,
اور اس میں دکھاوا نہ ہو اور وہ خالصتاً اللہ کے لیے ہو. اگر وہ اللہ نیت قبول کرتا ہے تو اگر آپ دل سے کرتے ہیں تو یقیناً قبول ہوگی. اور پھر جو ہے جو اس صورت میں اللہ سے معاملہ کیا جاتا ہے انتہائی نیکی کی حالت میں، اس کو اللہ تعالیٰ قرض حسنہ کہہ رہے ہیں، اچھا قرض. سبحان اللہ. واللہ اور اللہ یکبزو گھٹاتا ہے، یبسطو اور بڑھاتا، علیہ اور اسی کی طرف ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے. اور اللہ گھٹاتا بھی ہے اور بڑھاتا بھی ہے اور اس کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. یقیناً جو مال اللہ کی دین ہے تو اس کے حکم سے، اگر اس مال کے ساتھ اس کے احکام بھی ہیں، جوڑ چھوڑ کر رکھنا، بخل کرنا، فضول خرچی کرنا، انتہائی صورتوں پہ جانا، بالکل بھی کسی بھی معاملے میں اسلام اعتدال کو پسند کرتا ہے. اور مال دبا کے رکھنے کے لیے نہیں، اپنے اوپر لٹانے کے لیے اگر آپ ہیں نا تو آپ غریبوں کو بھی دے سکتے ہیں. اس مال کے بھی کچھ احکام ہیں، اور اگر ان احکام کی خلاف ورزی کی جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو گھٹاتا بھی ہے اور بڑھاتا بھی ہے. اور آپ کو بڑھانے کے طریقے بھی بتائے گئے ہیں، اور آپ کو گھٹانے کے ہمیں خود اپنے کاموں کی وجہ سے پتہ ہوتے ہیں کہ یہ ہے تو ہمارا مال گھٹ رہا ہے. تو اللہ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور تمام معاملات جو ہے اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے بے شک. علم کیا نہیں ترا تم نے دیکھا الملاء طرف سرداروں کے، من بنی اسرائیل بنی اسرائیل میں سے، من بعد موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کے بعد، اس قالوا جب انہوں نے کہا، لنبی جن واسطے ایک نبی کے، لہم مبعث ان کو مقرر کر لنا ہمارے لیے، مالکن ایک بادشاہ، نقاتل ہم جنگ کریں، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں. اب پھر جو ہے بات کا رخ جو ہے ان آیات کا رخ بنی اسرائیل کی طرف مڑتا ہے. اور ابھی بامحاورہ دیکھتے ہیں، پھر میں آپ کو بتاتی ہوں. کیا نہیں تم نے دیکھا طرف سرداروں کے بنی اسرائیل میں سے، من بعد موسیٰ علیہ السلام کے بعد، جب انہوں نے کہا واسطے ایک نبی کے، ان کو اپنے، لہم مبعث ان کے لیے، یعنی کہ مقرر کر ہمارے لیے ایک بادشاہ، نقاتل ہم جنگ کریں، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں. یہ بنی اسرائیل جب حضرت سموئیل، میرے خیال میں سموئیل ہی ان کا نام ہے، وہ جو ہے اللہ کے نبی جو ہے ان پر حکومت کرتے تھے اور وہ بہت بوڑھے ہو چکے تھے. تو جو ہے ان کو ایک بنی اسرائیل کو ایک سردار کی ضرورت تھی جو بہت جیدار ہو اور جس کی سربراہی میں وہ حکومت وہ جنگ کریں. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک سردار چاہیے، لیکن انہوں نے ایک خلافت نہیں مانگی، انہوں نے صرف ایک بادشاہ کی فرمائش کی تھی، ایک انسان بطور بادشاہ ان پر مقرر کیا جائے. تو جو ہے پھر جو طالوت علیہ السلام تھے وہ ایک چرواہے کے بیٹے تھے، اور وہ بہت خوبصورت اور بڑی خوبصورت یعنی کہ خوبصورت بھی اور مضبوط شخصیت کے مالک اور پاروب ہستی تھے. وہ چرواہے کے بیٹے تھے، وہ بکریاں ڈھونڈنے کے لیے نکلے، اور جو ہے سموئیل علیہ السلام کی جب گزرگاہ سے ان کے محل کے پاس سے گزرے تو انہیں اللہ نے اشارہ کیا کہ یہی وہ شخص ہے جو کہ بنی اسرائیل کی امامت کرے گا. وہ چرواہے کے بیٹے تھے اور وہ اپنے کسی کام سے نکلے تھے، لیکن پھر سموئیل علیہ السلام انہیں اندر لے کے گئے. اور دوستو چونکہ یہ واقعے میں بہت ساری یہ چیزیں جو آپ نے ایگزیکٹ کوٹ کرنی ہوتی ہیں، تو آپ کو جو مزید فردر اس میں ڈیٹیل چاہتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. قالا اس نے کہا، حل کیا، تم امید ہے تم کو، ان اگر کتبہ لکھا گیا، علیکم تم پر قتال جنگ کرنا، اللہ کے نہ تقاتلو تم لڑو گے. اس نے کہا جب اسے بنا دیا گیا، طالوت علیہ السلام کو سردار بنا دیا گیا، تو انہوں نے کہا کہ کیا امید ہے کہ اگر لکھا گیا تم پر جنگ کرنا کہ نہ تم لڑو.
यानी कि क्या वाकई तुम दिल से लड़ना चाहते हो? तुम्हें एक अपने सिपह सलार की ज़रूरत है जो तुम्हारी क़यादत करे। कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम एक बंदे को ढाल भी बना लो और जो है लड़ने के लिए तुम तैयार ना हो और वहाँ बुज़दिली दिखाओ। और फिर दोस्तों आप जानते हैं कि जब बहसियत कौम कोई कौम बुज़दिली दिखाती है तो फिर उनका क्या हशर होता है। यानी कि जो फ़राइज़ हैं उस पर तो जंग भी एक तरह का फ़र्ज़ हो जाती है बाज़ हालात में, तो उससे पीछे नहीं हटना चाहिए। कौलू उन्होंने कहा वमा और क्या है, लना हमारे लिए, अल्लाह के ना, नुकातिल हम लड़ाई करेंगे, फ़ी सबीलिल्लाह। उन्होंने कहा कि क्या है हमें कि हम लड़ाई ना करेंगे अल्लाह के रास्ते में, जैसे बिल्कुल अंदर से तैयार बैठे हैं। और उन्होंने कहा कि हमें क्या है कि हम क्यों ना लड़ाई करेंगे। वक़द और तहकीक उखरिजना हम निकालेंगे मिन दयारिना अपने घरों से, व अबनाइना और अपने बेटों से। उन्होंने कहा कि हम और तहकीक कि हम निकालेंगे अपने घरों से और अपने ख़ानदानों से, अपनी फैमिलियाँ और हमारे करीबी रिश्ते हमें ज़बरदस्ती जबरन निकाला गया है, तो हम क्यों ना जंग करेंगे। फलम्मा फिर जब कुतिबा लिख दिया गया अलैहुमुल क़ितालु इन पर जंग करना, तवल्लु तो वो मुंह मोड़ के, इल्ला मगर कलीलम मिनहुम थोड़े से, मिनहुम इनमें से। इतनी ज़्यादा हुज्जतें करने के बाद बनी इसराइल, इतनी ज़्यादा अड़ियाँ मनाने के बाद जब उन पर फिर जब लिख दिया गया इन पर जंग करना, तो वो मुंह मोड़ गए मगर थोड़े से इनमें से। और जब जंग का वक्त आया तो अक्सर लोगों ने बुज़दिली दिखाई। चंद एक साहिब ईमान लोग थे जो तालूत अलैहिस्सलाम के साथ डटे रहे, और वो बहुत चंद लोग थे, और जो अक्सरियत दावेदार थी जंग की, उन्होंने पीठ दिखाई। वल्लाहु और अल्लाह अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन जानने वाला है ज़ालिमों को। और ऐसे लोगों को जो अपनी शर्तें तो मनवाते हैं लेकिन बाद में अपनी जो है औकात दिखा देते हैं, अल्लाह उनको तो खूब जानने वाला है। हर वो शख्स जो अल्लाह के अहकाम से रूगर्दानी करे और अहकाम के बीच के रास्ते तलाश करे, वो सब जालिम लोग हैं। वकाला और कहा लहुम इनके लिए नबीयुहुम इनके नबी ने, बेशक इन्नल्लाह बेशक अल्लाह का तहकीक बासा मुकर्रर कर दी है लकुम तुम्हारे लिए तालूत को, तालूत मालिकन एक बादशाह। वकाला जब सिमुल जो नबी थे उस वक्त के बनी इसराइल के, उन्होंने कहा वकाला और कहा इनके लिए इनके नबी ने, बेशक अल्लाह ने मुकर्रर कर दिया है तुम्हारे लिए तालूत को एक बादशाह। जब ये उस वक्त की बात बताई जा रही है जबकि वो एक बादशाह का तकाजा कर रहे थे, और जो है सिमोइल जो नबी थे उस वक्त के, उन्होंने जो है तालूत बताया कि तालूत को तुम्हारे लिए एज़ आ बादशाह मुकर्रर कर दिया गया है। कौलू उन्होंने कहा अन्नी कहाँ से यकून हो सकती है लहू इसके लिए अलमुल्क बादशाहत अलैना हम पर, व नहनु और हालांकि हम अहक को ज़्यादा हकदार हैं, बिल मुल्क के मिनहु इस बादशाहत के, इससे यानी इससे तालूत अलैहिस्सलाम से, वलम और नहीं योता वो दिया गया उस सातम वसत मिनल माल माल से। अब देखें कि जो जाहिल अक़वाम होती हैं और जो शरअंगेज़ अक़वाम होती हैं और जो हठ दरम और ज़िद्दी होती हैं, और जो इंसानों से हटकर अल्लाह से ज़िद लगा ले, उसे आप खुद सोचें कि वो कैसा इंसान हो सकता है। जो अल्लाह से ज़िद लगाए, अल्लाह के फ़ैसलों से ज़िद लगाए, वो इंसान तो नहीं होता। तो यहाँ ये बात सादिक आती है कि जब उन्होंने एक बादशाह की जो है फरमाइश की, और तालूत अलैहिस्सलाम जो एज़ आ बादशाह इन पर मुकर्रर किए गए, जो एक चरवाहे के बेटे थे, तो उस वक्त उन्हें बड़ी हया और गैरत, जो कि मैं कहूँगी कि एक शैतानी चीज़ है, वो उन्हें सताने लगी। कौलू उन्होंने कहा कहाँ से हो सकती है इसके लिए बादशाहत हम पर, हालांकि हम ज़्यादा हकदार हैं बादशाहत के इससे, और नहीं वो दिया गया वसत माल से।
یعنی کہ یہاں ان کے غربت کو تانا بنایا گیا کہ وہ چرواہے کے بیٹے ہیں، وہ بہت ہی اللہ کے کرائٹیریے پر جو اپنے بندوں کو چننے کے لیے وہ کرتا ہے اس پر پورے اترتے تھے، اور اب یہ اللہ کی جو ہے چناؤ پر سوال ہو رہا ہے، اس پر ہٹ درمی اور سرکشی دکھائی دے رہی ہے، دکھتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ہم پر بادشاہت کریں، اس سے زیادہ تو ہم حقدار ہیں۔ حالانکہ اس وقت بنی اسرائیل میں اتنی برائیاں پیدا ہو چکی تھی کہ ان میں ذاتی طور پر بحیثیت قوم کوئی خوبی نہیں رہی تھی، اور وہ انسانیت کے نچلے درجے پر گر چکے تھے۔ اس وجہ سے طالوت علیہ السلام کو بادشاہ بنایا گیا، اور انہوں نے کہا کہ وہ حقدار نہیں ہے ہم پر بادشاہت کے، اور اس کے پاس تو مال ہی کم ہے، یعنی کہ مال کم ہے تو وہ کیسے ہمارا بادشاہ ہو سکتا ہے۔ قولا، اس نے کہا، ان اللہ، بے شک اللہ نے، ان اللہ اصطفاہ، چن لیا ہے اس کو، علیکم، اوپر تمہارے، وزادہ، اور بڑھا دیا ہے اس نے اس کو، بسطاتن، فراخی کو، کشادگی کو، فی العلم والجسم، اور جسم میں۔ سبحان اللہ۔ اب ان کی ہٹ درمی اور سرکشی کے جواب میں فرمایا جا رہا ہے، اس نے کہا بے شک اللہ نے چن لیا ہے اس کو اوپر تمہارے، اور بڑھا دیا ہے اس نے اس کو اس کی فراخی کو علم میں اور جسم میں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اسے چنا ہے تمہارے لیے۔ سموئیل نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے تمہارے لیے چن لیا ہے، اور اس کی شخصیت دیکھو کہ اللہ نے اسے کثیر تعداد میں علم دیا ہے، اور اس کی شخصیت کو بہت جاذب نظر بنایا ہے اور بہت ہی شاندار بنایا ہے۔ یعنی کہ یہ بنی اسرائیل کے لوگ ان کے آدھی آدھی ٹانگوں تک آتے تھے، اس قدر وہ مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ ایک باروب شخصیت اور باروب جسم اور خوبصورتی رکھتے تھے۔ اور واللہ یؤتی ملکہ، اور اللہ دیتا ہے بادشاہت اپنی، من جسے یشاء چاہتا ہے، اور اللہ بادشاہت اپنی دیتا ہے اس کو جسے وہ چاہتا ہے۔ واللہ واسع علیم، اور اللہ وسعت والا ہے اور جاننے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہر آیت کے آخر میں آپ اللہ کے دو جو ہے بہت ہی بہترین نام اس آیت کے حساب سے پڑھتے ہیں، اور اہل علم کہتے ہیں کہ اس کا بھی کوئی مطلب ہوتا ہے۔ جو قرآن کو اندر کی گہرائی تک سمجھتے ہیں ان کو سمجھ آتا ہے کہ یہاں پہ ان ناموں کا کیا مطلب ہے۔ اور اللہ بادشاہت اپنی اسے دیتا ہے جس سے وہ چاہتا ہے، یعنی یہ اللہ کی مرضی ہے کہ وہ کسی فقیر کو بادشاہ بنائے یا کسی چرواہے کو بادشاہ بنائے، چونکہ وہ وسعت والا ہے اور علم والا ہے اور ہر چیز جانتا ہے، اس لیے وہ چنتا ہے، اور اللہ کی چناؤ پر سوال نہیں کیا جا سکتا۔ وقالا، اور کہا، لہم، ان کے لیے، نبیہم، ان کے نبی نے، انا، بے شک، آیات، نشانی، ملک ہی، اس کی بادشاہت کی، ان، یہ کہ یاتی یکم التابوت، وہ یہ کہ آ جائے گا تمہارے پاس ایک تابوت، فی ہی، اس میں، سکیناتن، تسکین ہے، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، بقیتن، اور باقی ماندہ ہے، مما، اس میں سے، جو ترکا، چھوڑ گئے، آل موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام، و آل ہارون، اور ہارون علیہ السلام، تحملہ الملائکۃ، اٹھائے ہوئے ہوں گے اس کو فرشتے۔ سبحان اللہ۔ اب ان کے جو نبی ہیں وہ ان کو بتا رہے ہیں، اور کہا ان کے لیے، ان کے نبی نے، کہ بے شک نشانی اس کی بادشاہت کی، یہ کہ آ جائے گا تمہارے پاس ایک تابوت، اس میں تسکین ہے تمہارے رب کی طرف سے، اور باقی ماندہ ہے اس میں سے جو چھوڑ گئے، آل موسیٰ علیہ السلام و آل ہارون علیہ السلام، اور اٹھائے ہوئے ہوں گے اس کو فرشتے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خوب، یہاں دوستوں تشریح دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اتنے اچھے سے جانتے ہیں۔ انہوں نے جب اللہ نے چنا، انہیں پتہ ہوگا کہ بنی اسرائیل جیسی سرکش اور ضدی قوم جو ہے کیا کیا سوال نہ کرے گی، اور چونکہ دنیا کی ہم امامت سے انہیں ہٹا دیا گیا تھا اور بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا گیا تھا، تو
وہ پھر سمول جو نبی تھے ان کو بتاتے ہیں کہ اس کی بادشاہت کی نشانی یہ تابوت سکینہ جو ہے، اس کو تو سارے جو مذاہب کے لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ اس کے پاس تابوت سکینہ ہوگا اور اس کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے. یعنی کہ اب مان جاؤ کہ ایک چیز جو تمہاری ماننے والی ہے وہ ایز اے نشانی وہ لا رہا ہے، اس کے پاس ہوگے. انا بے شک فی ذالک اس میں لآیاتن البتہ ایک نشانی ہے، لکم تمہارے لیے، ان اگر کن تم ہو تم مؤمنین ایمان لانے والے. یعنی کہ تابوت یعنی اس چیز میں کہ تابوت سکینہ ان کے پاس ہوگا، جس پر تمہیں یقین ہے کہ اس میں ان کے پیغمبروں کے کچھ باقی ماندہ چیزیں ہوتی ہیں، وہ ایک جو ہے ایز اے نشانی جو ہے وہ ان کے پاس ہوگا. اور تم میں سے جو لوگ حق اور سچ پر یقین رکھتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ تابوت سکینہ کیا چیز ہے، تو وہ پھر جو ہے اگر تم ماننے والے ہوئے تو تم اس میں تمہارے لیے ایک نشانی ہوگی اور تمہیں ماننا ہی پڑے گا. دوستو یہ 248 آیت ہے. 248 آج ہم نے 248 تک پڑھا ہے. مؤمنین تو دیکھتے ہیں آج ختم 248 آیت پہ ہم نے ختم کیا. تو اس دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں. اللہم انی اسألک علما نافعا و عملا متقبلا و رزقا طیبا. اللہ حافظ.